اللہ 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 الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایک سوال ہے تلوین اور رابع احوال کی صفت اور تمکین اہل حقائق کی جب تک صوفی راستہ پر رہتا ہے صاحب تلوین کہلاتا ہے شریک وہ ایک حالت سے دوسری کی طرف بلند ہو جاتا ہے ترقی کرتا رہتا ہے صاحب تمکین کون ہوتے ہیں بنیادی طور پر اس موضوع کے ساتھ دو طرح سے زیادتی کی گئی ہے تصوف کے ساتھ ایک تو وہ لوگ ہیں جو تصوف سے واقف ہی نہیں اور انہوں نے صوفیاء کے حالات اور پھر تصوف کے مقامات اور کیا کیا لکھ ڈالا حالانکہ انہیں ابجد بھی نہیں آتی تو سنی سنائی باتوں پر جو کسی سے سن لی وہ لکھ دی دوسری زیادتی یہ ہے کہ بعض اشخاص کو مراقبات تو بہت کم حاصل ہیں باتیں بہت آگے کی کرتے ہیں اس میں شیخ کی ضرورت اسی لیے ہوتی ہے کہ وہ آدمی کو حقائق تک رکھتا ہے انسانی مزاج ہے کہ اسے جتنا آپ بڑھا چڑھا کر کہیں تو وہ خوش ہوتا ہے وہ یہ نہیں سوچتا کہ میرے پاس ہے تو کچھ نہیں تو یہ مجھے اتنا بڑھا چڑھا کر اتنے القاب کیوں دے رہا ہے یہ کوئی نہیں سوچتا یہ ہمارے ہاں بیلوں کی دوڑ ہوتی ہے جلسے ہوتے ہیں عام عموماً غریب ذمہ داروں نے رکھے ہوتے ہیں تو وہ جس کا نام بھی لیتے ہیں نا اس پہ مائک پہ تو کہتے ہیں فلاں رئیس اعظم کے بیل آ گئے وہ بڑا خوش ہوتا ہے وہ تیرے پاس کھانے کو آیا نہیں تو رئیس اعظم پہ کیوں خوش ہو رہا حقائق کی طرف نہیں جاتے تو یہ تصوف میں یہ سب سے زیادہ آیا ہے غوث سے نیچے تو کسی کو ٹھہرنے نہیں نہ دیتے حالانکہ مناسب کے بارے یقینی بات ہے کہ بعض اوقات خود صاحب منصب کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ میرے پاس منصب ہے بعض اوقات پتہ ہوتا بھی ہے اور یہ ضروری نہیں کہ صاحب منصب کو پتہ سورج کو کوئی پتہ ہے میری گرمی سے کیا کیا ہو رہا چاند کو ستاروں سیاروں کو کوئی پتہ ہے کیا کیا انقلابات ہو رہے ہیں اللہ جنہیں مناسب دیتا ہے ان کی وجود کی برکت سے جو کام لینا چاہتا ہے وہ ہوتا رہتا ہے عموماً برزخ میں جب آنکھ کھلتی ہے قبر میں آنکھ کھلتی ہے تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ مجھ پر اللہ کا یہ انعام بھی تھا یہ بھی تھا یہ بھی بعض اوقات زندگی میں بھی پتہ چل جاتا ہے لیکن ضروری نہیں تو جب خود جو صاحب منصب ہے یا غوث ہے یا کتب ہے اسے پتہ نہیں تو مجھے اور آپ کو کیا پتہ کون غوث ہے کون تو وہ لکھتے رہتے ہیں تلوین لون سے لون رنگ کو کہتے ہیں جیسے آپ اردو میں رنگ کہتے ہیں انگریزی میں کلر کہتے ہیں اسے عربی میں لون کہتے ہیں
کوئی بھی لطائف پر بھی ذکر کرتا ہے تو مختلف رنگ کے لطائف کے انوار اسے نظر آنے لگ جاتے ہیں. صرف پہلے لطیفے پہ ذکر کرتا ہے تو ہو سکتا ہے کئی لطائف کے انوار نظر آنے لگ جائیں. مراقبات میں مختلف قسم کے رنگ اور انوارات نظر آتے ہیں تو انہیں کہتے ہیں تلوین قلبی, دل کو مختلف رنگوں کا نظر آنا. یہ کوئی نہ مراقبہ ہے نہ کوئی مقام ہے نہ کوئی منصب ہے. تلوین لون سے ہے, لون رنگ کو کہتے ہیں. جب آپ ذکر کرتے ہیں مراقبہ کرتے ہیں تو مختلف لوگوں کو مختلف رنگ نظر آتے ہیں, تجلیات باری ہوتی ہیں, کسی کو کسی صورت میں, کسی کو مختلف انبیاء کی برکات ہوتی ہیں علیہ السلام تو السلام, تو کوئی کسی رنگ میں کوئی کسی رنگ میں روشنیاں نظر آتی ہیں. انہیں تلوین قلبی کہا جاتا ہے. کوئی بھی ذاکر ہے اسے یہ ہو سکتا ہے. تمکین مکان سے ہے, کسی کو کسی مراقبے کا کامل طور پر حاصل ہو جانا. کسی کو مراقبہ احدیت ہی مکمل طور پر اس کی استعداد کے مقابل حاصل ہو گیا تو صاحب تمکین ہے, ایک مقام ہے اس کے پاس, مقام اسے حاصل ہو گیا. کسی کو مراقبات ثلاثہ ہو گئی, کوئی فنا پھر رسول ہو گیا, کوئی فنا بقا ہو گیا, کوئی سالک المذہبی پہ چلا گیا, کوئی آگے چلا گیا. تو تمکین سے مراد ہوتی ہے گھر بن جانا, مکان بن جانا, ٹھکانہ بن جانا. اب ان پر جو حاشیے چڑھا چڑھا کر لوگوں نے پتنے کیا سے کیا افسانے بنا دیے, یہ بات کہ صوفی جب تک راستہ پر رہتا ہے یہ درست نہیں. صوفی آخری دم تک راستہ پر ہی رہتا ہے. ہاں, کسی کے حصے میں اللہ نے جو مراقبات لکھے ہیں وہاں سے آگے اسے رسائی نہ ہو تو یہ اس کی نصیب کی بات ہے. اگر چلتا رہے تو عمریں کم پڑ جاتی ہیں. کسی کو اگر اتنی عمر دے دی جائے جتنی دنیا کی باقی ہے اور وہ ہمیشہ چلتا رہے اور اس کی ترقی ہوتی رہے, وہ پھر بھی راستے پر ہی رہے گا. کوئی مقام ایسا نہیں آئے گا کہ صوفی آگے پہنچے اور آگے اللہ کریم جلوہ افروز ہیں اور درمیان سے مقامات ختم ہوں گے, ایسی کوئی بات نہیں. قرب الہی میں صوفی جتنا بھی آگے بڑھتا رہے, جتنا بھی چلتا رہے, زندگیاں ختم ہو جائیں گی لیکن وہ تبع تابعین کی جوتیوں کو بھی نہیں پا سکتا. وہ اس سے آگے ہیں, تابعین ان سے آگے ہیں, صحابہ ان سے آگے ہیں, انبیاء ان سے آگے ہیں. تو انبیاء کی ترقی کبھی رکتی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کو آپ دیکھیے, اس بوڑھے آسمان کو یاد ہے کہ اس نے مکہ مکرمہ میں ایک ہستی کو دیکھا, لا الہ الا اللہ کہتے. آپ صرف ایک تھے, کوئی دوسرا لا الہ الا اللہ کا قائل نہیں. حضرت خدیجہ شامل ہو گئیں ایمان لائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
مردوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ امام ہے، بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک سے چار ہو گئے. بڑی دیر لگی چار کو چالیس بننے، کئی سال لگے. تب سے لے کر اب تک کتنی مخلوق نے پڑھا لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں گن سکتا. کتنی مخلوق نے قرآن حفظ کیا، کتنے حافظان حدیث گزرے، کتنے فقہا گزرے، کتنے عابد و زاہد اور شب زندہ دار لوگ گزرے. تو قیامت تک جتنی اللہ اللہ ہوتی رہے گی، جتنی نمازیں پڑھی جاتی رہیں گی، جتنے حج ہوں گے، جتنی تلاوت ہوگی، جتنے حفظ ہوں گے، جتنے روزے ہوں گے، جتنے زکوٰۃ و صدقات دی جائے گی، وہ جتنا کرنے والے کو ثواب ملے گا اتنا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گا. تو آپ اندازہ کر کے لائیے، یہ جو دین پہنچانے سے اور مخلوق کے قبول کرنے سے روزانہ آپ کو ثواب مل رہا ہے، وہ کتنا. ملائکہ آسمانوں سے آتے ہیں، روضہ عطر پہ آتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، وہ جاتے ہیں، دوسرے آ جاتے ہیں. علماء لکھتے ہیں کہ جو ایک بار آتے ہیں قیامت تک ان کی باری نہیں آئے گی، نہیں، آتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، آتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں. مسلسل رحمت الہی جاری رہتی ہے. تو ترقی پھر رکی کہاں؟ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترقی مسلسل ہو رہی ہے تو پھر دوسرا دنیا میں کون ہے جو ایسی جگہ پہنچ گیا کہ آگے ترقی کی ضرورت نہیں ہے؟ یہ بنیادی غلطی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اس کا مفہوم ہے کہ میدان حشر میں جب لوگ گھبرا جائیں گے تو آدم علیہ السلام کے پاس ایک جمع ہو کر جائیں گے کہ آپ بنیاد ہیں انسانیت کی، سب کے بزرگ ہیں، تو آپ اللہ کریم سے اتنی سفارش کرتے ہیں کہ حساب کتاب شروع تو ہو. یہ تو جل بھون گئے، کباب ہو گئی دنیا، تو ابھی تو شروع بھی نہیں ہوا. تو وہ قبول نہیں فرمائیں گے. پھر دیگر انبیاء علیہ مسلم علیہ السلام کے پاس، ابراہیم علیہ السلام، مختلف انبیاء کی خدمت، اولی العزم رسولوں کی خدمت میں جائیں گے. تو کوئی بھی سفارش کرنے پہ راضی نہیں ہوا. سفارش صرف اتنی سی کہ حساب کتاب شروع تو ہو، اس عرصہ محشر سے تو جان چھوٹے، یہاں سے تو نکلے. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے ہیں تو آپ فرماتے ہیں میں سجدہ ریز ہو جاؤں گا. پھر سجدے میں مجھے دعا تعلیم کی جائے گی اور پھر حساب کتاب میری دعا کے بعد شروع ہوگا. گویا عرصہ معاشر میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترقی ہو رہی ہے. دعا تعلیم کرنے سے یہ مطلب ہے نا کہ پہلے آپ کے علوم عالیہ میں وہ دعا شامل نہیں تھی تو اللہ نے تعلیم فرمائی. تو علم کا حصول اور تعلیم فرمایا جانا اور وہ بھی وہ کلمات جو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے ہوں، یہ ترقی نہیں ہے. آخرت میں، جنت میں، ہر جنتی کی ہر لمحہ ترقی ہوگی.
اپنا اپنا دائرہ کار ہوگا لیکن اس میں اتنے منازل ہوں گے کہ ہمیشہ ہمیشہ مخلوق رہے گی اور ہمیشہ ہمیشہ ترقی ہوتی رہے گی. بندہ ایک دن دو دن ایک ہفتہ اچھی سے اچھی نعمت بھی کھائے تو اکتا جاتا ہے. تو جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کیسے گزارا کرے گا؟ فرمایا ایک ہی پھل سے، ایک ہی چپاتی سے، ایک ہی کسی کھانے کی چیز سے اس نے ایک لقمہ لیا، اس کی لذت اور ہوگی. اسی سے جو دوسرا لقمہ کھائے گا اس کی لذت زیادہ ہوگی. یہی حال لباس کا ہوگا، یہی حال رہائش کا ہوگا. تو میاں یہ ختم ہونے والی بات نہیں ہے. اب ہر کوئی جسے کچھ مقام نصیب ہو جاتا ہے، مراقبہ پختہ ہو جاتا ہے، وہ صاحب تمکین ہے. کوئی مراقبہ ثلاثہ پہ صاحب تمکین ہے، اور کوئی عرش اولا پہ صاحب تمکین ہے، کوئی عالم امر میں صاحب تمکین ہے. یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے، کون کہاں تک اللہ کریم اسے لے گئے، کہاں تک پہنچا. اور یہ نتائج ہیں. نتائج ہوتے ہیں وہ، جو امتحان لیتا ہے وہ ممتحن متعین کرتا ہے، جو اس کا امتحان ہو رہا وہ نہیں متعین کر سکتا. جو امتحان میں ہو وہ سوال حل کر سکتا ہے، یہی اس کا کام ہے. اس پہ نمبر کتنے ملیں گے یہ امتحان لینے والے کا کام ہے. ہم عجیب لوگ ہیں جو ہمارے ذمے ہے کہ ہم نے نماز کس خلوص سے پڑھی، کس خشوع و خضوع سے پڑھی، کس دل سے پڑھی، ارکان پورے تھے، سجدے ٹھیک کیے، لباس پاک تھا، قبلہ رو تھے، وضو درست تھا. وہ میرے معالج جو ہیں، ایک جنرل صاحب ہیں ملٹری اسپتال کے، تو وہ میرے پاس بیٹھے تھے اسپتال میں، ڈرپ لگی ہوئی تھی. تو وہ کہنے لگے جی مسئلہ پوچھنا ہے. فرمائیے. وہ بہت اچھے آدمی ہیں، وہ نیک آدمی ہیں، اللہ کے بندے ہیں. تو کہنے لگے جی یہ جو نماز ہم ادا کرتے ہیں تو اس کی تو شرائط ہیں، وقت ہو، لباس پاک ہو، قبلہ رو ہو، جگہ پاک ہو، باوضو ہو، جسم پاک ہو. تو یہ جو جسم کا پاک ہونا ہے، جو بندہ حرام کھاتا ہے، رشوت کھاتا ہے، بےمانی کرتا ہے، کم تولتا ہے، پیسے زیادہ لے لیتا ہے، چیزیں روک کر مہنگی بیچتا ہے، حرام کھاتا ہے، اس کا خون گوشت حرام سے بنتا ہے، تو وہ پاک کیسے ہو گیا؟ اس کا جسم کیسے پاک ہوگا؟ اور اس کو نماز کا کیا فائدہ ہوگا جبکہ وہ نماز میں تو، وہ ان کے الفاظ یہ تھے کہ وہ نماز میں تو انٹر ہی نہیں ہوا. یعنی کوئی بے وضو کھڑا ہو جاتا ہے تو وہ نماز میں تو داخل نہیں ہے. اسی طرح حرام کا خون گوشت لے کر جو کھڑا ہو گیا تو نماز میں تو داخل نہیں ہے. تو کہتے ہیں مجھے سب کہتے ہیں تمہارا اسلام کوئی الگ طرح کا ہے، سخت قسم کا ہے. میں نے کہا نہیں، آپ ٹھیک کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے کہ ایک شخص بڑے دور سے آئے گا، سیدھا بیت اللہ پہنچے گا، بال پریشان ہوں گے، گرد سے اٹا ہوا ہوگا، وجود سے، چہرے سے تھکن نمایاں ہوگی، لباس پھٹا ہوا ہوگا، بڑا درد سے پکارے گا لبیک اللہم لبیک، لیکن اسے کوئی جواب نہیں آیا. تسکی کی، یا رسول اللہ اتنی مشقت کر کے، تو اس مشکل سے اور اتنے درد سے پکارے گا تو جواب کیوں نہیں آئے گا؟ فرمایا اس لیے
کہ اس کا گوشت حرام کا ہوگا اس کا لباس حرام کا تو میں نے کہا جی اس نمازی کو آپ بے نماز نہیں کہہ سکتے ظاہری طور پر اس پر کوئی سزا کوئی قدغن نہیں لگا سکتے ظاہراً اس نے نماز پڑھ لی لیکن نماز سے جو فائدہ ہونا ہے وہ نہیں ہوگا جو انعام اللہ کی طرف سے ملنا ہے وہ مکمل نماز پر ملے گا حرام کھا کر نہیں ملے گا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ہر برائی سے ہر بری بات سے ہر گناہ سے روک دیتی ہے اسے نہیں روکے گی اس لیے ہم دیکھتے ہیں نا کہ ہمارے ہاں ہمارے تاجر بھی ہمارے وزراء بھی صاحب اقتدار لوگ بھی آفیسر ملازم پیشہ بھی ہر بندہ حج پہ جاتا ہے حج بھی کراتا ہے پھر ویسے کا ویسا ہوتا ہے پھر وہی کام ہوتا ہے کوئی فرق نہیں پڑتا کیوں نہیں پڑتا اس نے حج حقیقتاً کیا ہی نہیں ہوتا دنیاوی اعتبار سے حاجی ہو جاتا ہے حاجی مانا جائے گا لیکن جب وجود حرام کا ہے گوشت حرام کا ہے لباس حرام کا ہے اور یہ مصیبت نیچے تک آ گئی ہے ہمارا یہاں جو ڈاکخانے کا ہے ذمہ دار وہ مجھے بتا رہا تھا پوسٹ آفس بھی ہے نا یہ دارالعرفان وہ بتا رہا تھا کہ میں ڈاکخانے سے ڈاک لینے گیا تو وہاں ایک بندہ بیٹھا تھا اور اسے ڈاکخانے والے سے کہہ رہا تھا کہ میرے سود کا حساب کر کے وہ سارا سود مجھے دے دیں اصل رہنے دیں تو اس نے حساب کر کے دیا بہت سا بنتا تھا تو اس نے کہا یہ سارا دے دیں تو وہ کہہ رہا تھا میں نے پوچھا بھی اتنے پیسوں کو تم کیا کرو گے غریب آدمی ہو تو اتنے لے کر کہتے ہیں حج پر جانا ہے جمع کرانے تو سیر سپاٹا تو ہو جائے گا بظاہر نام کے ساتھ حاجی بھی لگ جائے گا لیکن جو حج سے فائدہ ہونا ہے وہ تو نہیں حج میں تو وہ داخل ہی نہیں ہوگا تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں فکر یہ کرنی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں میں پرچہ کیسے حل کر رہا ہوں میری غذا حلال ہے میں حلال کھاتا ہوں یہ بنیاد ہے حرام کھا کے کچھ بھی کرتے رہو اس کا فائدہ ہی کوئی نہیں حاصل ہی کچھ نہیں غذا حلال ہو پاکیزہ ہو کردار پوری کوشش کرے دین کے تابع جہاں غلطی ہو جائے توبہ کرے رجوع اللہ کرے کثرت سے استغفار پڑھے درود شریف پڑھے قرآن کریم کی تلاوت کیا کرے محنت کرے مجاہدہ کرے تو یہ نمبر جو ہے یہ اس نے لگانے تو ہمیں یہ فکر رہتی ہے کہ نمبر کتنے ہوں گے بھائی نمبر جس نے لگانے ہیں جب وہ اعلان میدان حشر میں دکھائے گا آپ کو نتیجہ ہر ایک کا نتیجہ اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے گا اقرا کتابک یہ لو اپنا نتیجہ دیکھ لو تو فکر کمرے امتحان میں ہمیں فکر یہ کرنی چاہیے کہ میں کتنے سوال صحیح کر رہا ہوں حل کر رہا ہوں یہ دنیاوی امتحان ہوتے ہیں نا تو جو آپ لکھ کر آگے اس نے بڑی رعایتیں دی ہیں وہ کہتے ہیں تم غلط کر گئے ایک دن ضائع کر دیا دوسرا دن ضائع کر دیا سال ضائع کر دیا 60 سال ضائع کر دیے 80 سال ضائع کر دیے سارا پرچہ غلط ہو گیا کہتے ہیں پھر توبہ کر لو میں پھر قبول کر لوں ہے کوئی دنیا میں ایسا امتحان جو کہے پیپر تمہارا سارا غلط تھا لیکن یہ مان تو لو کہ میں نے جو لکھا غلط تھا میں تمہیں معاف کر دوں تمہیں صحیح نمبر دے دوں یبدل اللہ سیئات حسنات
اللہ ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. قرآن کریم خبر دے رہا ہے نا, جو بدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ ان کے گناہوں, انہوں نے گناہ کیے تھے وہ انہیں نیکیوں کا ثواب دے. تو اتنی رعایتوں کے بعد بھی اگر ہم فیل ہو جائیں تو پھر زندگی کا کیا فائدہ. تو یہ اچھا نہیں کہ ہم وقت توبہ کرتا رہے, رجوع اللہ کرتا رہے, استغفار پڑھتا رہے کہ یا اللہ میں کر تو رہا ہوں لیکن کہاں میں, کہاں میرا عمل, کہاں تیری بارگاہ. میں پورے خلوص سے بھی سجدے کرتا رہوں تو کیسے کیسے تیرے بندوں نے تیری بارگاہ میں سجدے کیے, میں کیا ہوں. ملائکہ سر و سجود ہیں, انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سر و سجود ہیں, صحابہ اولیاء اللہ علماء حق سر و سجود ہیں, میں میرے سجدے کا کیا. وہ کہتے ہیں اپنی کمزوری کا اقرار تو کر نا, مان تو صحیح کہ میں نے سبق صحیح یاد نہیں کیا, یہ مان تو لے نا کہ میں نے جواب صحیح نہیں لکھا, میں معاف کر دوں. یہ رعایت اور کسی امتحان. اور پھر بھی اگر بندہ فیل ہو جائے تو پھر اس کی مرضی. اور کمال ہے کہ کتنی مخلوق ہے جنہیں اللہ کی خبر ہی نہیں, جنہیں انبیاء پہ صرف اعتراض سوجھتے ہیں. کتنی مخلوق ہیں جو دین کا صرف مذاق اڑاتے ہیں. وہ انہیں بھی برداشت کر رہا ہے, روزی دے رہا ہے, اولاد دے رہا ہے, صحت دے رکھی ہے, اپنے وقت پہ حساب ہو جائے گا. تو بجائے نتائج کے اپنے کردار پہ نظر ہونی چاہیے کہ میں کر کیا رہا ہوں. کوشش کرے زیادہ سے زیادہ نمبر حاصل کرنے کی. تو الحمدللہ سوال تو آپ کا مشہوم سا تھا, میں نے کافی وقت اسے دے دیا. ہر وہ بندہ جسے کچھ روشنیاں, کچھ رنگ نظر آتے ہیں مراقبات میں, صاحب تلوین ہے. ہر وہ بندہ جسے کوئی مراقبہ حاصل ہو جاتا ہے اس کا مقام بن جاتا ہے صاحب تمکین ہے. رہی یہ بات کہ ان سے ہمیں کیا فائدہ ہے, ہمارے فائدے کے لیے ایک ہی بارگاہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جو اللہ سے لیتے ہیں مخلوق کو عطا کرتے ہیں. یہ آگے سارے تانے بانے وہیں سے بنتے ہیں, مشائخ بھی وہیں سے مقرر ہوتے ہیں, ان کو برکات بھی وہیں سے ملتی ہیں, جن کو آگے نصیب ہوتی ہیں ان کا نصیبہ بھی وہیں جاگتا ہے. تو بجائے ان بے معنی بحثوں کے, اصل بات کردار ہے, روزمرہ کے معمولات ہیں, ان پہ توجہ دی جائے, ان پہ دھیان رکھا جائے. الحمدللہ اللہ کریم مہربانی کرے, ٹھیک وقت گزر رہا ہے, اچھا جا رہا ہے, الحمدللہ اللہ کا شکر. کھانا وانا ٹھیک ہے, خیر ہو, اللہ خیر کرے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ. اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك واعف عنا قبل ذلك. اللهم ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا, انت ولينا في سفرنا وحضرنا في مالنا واهلنا, انت ولينا في الدنيا والاخره,
توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین اللهم انصر الاسلام والمسلمین انك على كل شيء قدير وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد وصلى الله تعالى على حبيبه محمد برحمته الله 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارُ العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.